हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और लंदन से अपने प्रोग्राम लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूं। नाजरीन, आज हम एक बड़े अहम मौजू पर बात करने वाले हैं, लेकिन उस अहम मौजू पर बात करने से पहले आज एक और अहम ख़बर से आपको आगाह करना चाहते हैं। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि लंदन में MKM के कायद अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ एक मुकदमा चल रहा था, जिसकी समाअत गुज़श्ता कई रोज़ से जारी थी और आज आखिरकार वो मुकदमा अपने मंतकी अंजाम को पहुंच गया। लंदन की किंगस्टन क्राउन कोर्ट ने अल्ताफ़ हुसैन को दहशतगर्दी पर उकसाने के इल्ज़ामात से बरी कर दिया। प्रोसिक्यूशन अपना केस साबित ना कर सकी। ज्यूरी के 12 में से 8 अरकान ने अल्ताफ़ हुसैन को गिल्टी करार दिया था, लेकिन 4 अरकान उनको नॉन गिल्टी करार दे रहे थे, जिस पर जज ने फैसला सुनाते हुए उन्हें नॉन गिल्टी यानी मुकदमे से बाइज्जत तौर पर बरी कर दिया। ये तो आज की अहम खबर थी, जिसके सिलसिले में आज मैं आपको लम्हा बलम्हा अपने फेसबुक पेज पर भी आगाह करता रहा था। लेकिन नाजरीन, इसके साथ साथ आज एक और अहम खबर है जो पाकिस्तान में ट्रेंड बनी हुई है, और वो खबर है तारक रशीद उर्फ गोगा की। तारक रशीद उर्फ गोगा की खबर क्या है, ये आप सब सुबह से अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर देख रहे होंगे। तारक रशीद गोगा लाहौर का एक शहरी है जिसने हेल्थ कार्ड को फ्रॉड करार दिया और एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपलोड की, जिसमें वो कह रहा है कि वो अपने बेटे का इलाज कराने के लिए जब फातिमा मेमोरियल हस्पताल शादमान लाहौर में पहुंचा तो वहां पर मौजूद जो डॉक्टर हैं उन्होंने उसको कहा कि अगर तुम अपने बेटे का इलाज गवर्नमेंट के हेल्थ कार्ड पर करवाना चाहते हो तो 2 माह के बाद आना, और अगर तुमने इलाज कैश करवाना है तो हम तुम्हें जल्दी की अपॉइंटमेंट दे सकते हैं। नाज़रीन, ये तो एक वीडियो है जो हम आपको दिखाते हैं, इससे पहले भी आप देख चुके होंगे, और फिर हम आपको बताते हैं कि तारक रशीद गोगा असल में है कौन, कहाँ का रहने वाला है और उसका किस पार्टी से ताल्लुक़ है, और क्या वो किसी साजिश के तहत ये सब कुछ कर रहा है या फिर इस वीडियो में हक़ाइक़ मौजूद है। आइए सबसे पहले तारक रशीद गोगा की वायरल होने वाली वीडियो देखते हैं। लैके बच्चे दिखाण आया OPD फातिमा मेमोरियल हस्पताल। मेरा कार्ड है जरा मैं तफसील तुहानू दिखावांगा। मेरे बच्चे को तकलीफ है, हरनी है तो सौन तो बहन तो तंग है, तो मैं डॉक्टर साहब ने कहा, उन्हें कहा अगर तुम पैसे लैवो असीं हुणे ऑपरेशन कर देंगे, नहीं तो तुहानू 2 महीना टाइम देंगे कि तुम सेहत कार्ड बनाना है। इमरान साहब उस्मान बुज़दार साहब, ए देखो यह कार्ड नहीं तुहाडा, यह बेकार कार्ड है, इनका कोई वैल्यू नहीं गी। मैनू 2 महीने का टाइम मिल रहा है मेरे बच्चे के ऑपरेशन का। यह हस्पताल लैन वखरी है VIP बंदे की, जोड़े कार्ड वाले ने उन्होंने पिछे सुटिया तो जलीलो खुआर हो रहे हैं। यह कार्ड की सानू जरूरत नहीं गी। मैं दस दिया मेरे बच्चे 2 महीने का टाइम दे रहे हैं इस हस्पताल वाले। मैं गया डॉक्टर नाम है डॉक्टर मोहम्मद जवेद शाकर साहब, मैं गलत नहीं कह रहा, मैं बाद में बात कर दूंगा आपसे। मैं तंग तमाशा लगेगा बेटा, जब ये कार्ड की वैल्यू नहीं है तो मैं क्यों दे रहे हैं। वो 2 माह के टाइम दे, मैं बात कर रहा हूँ ना बाद में। ये मैं आपको ये कार्ड की वैल्यू बता रहा हूँ, इस वैल्यू क्या है मेरे पास। ये जवेद शाकर साहब ने 2 माह का टाइम दिया हरनिया के ऑपरेशन का, वो तकलीफ में है, वो बैठ नहीं सकता। मैं बात कर रहा हूँ ना भाई, मैं बात जी। तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी जिसमें ये एक उधेड़ सी उम्र का शख्स तारक रशीद गोगा हेल्थ कार्ड दिखा रहा है, जो कि हाल ही में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने लोगों में तकसीम किए और 10 लाख रुपए तक इलाज कराने की सहूलत हर शहरी को मुहैया की।
یہ ہیلتھ کارڈ دکھا کر طارق رشید گوگا یہ کہہ رہا ہے کہ جب وہ شادمان کے فاطمہ میموریل ہسپتال میں اپنے بیٹے کے علاج کے لیے آیا تو اس کو یہ کہہ کر بھگا دیا گیا کہ اگر تم نے بیٹے کا علاج کروانا ہے اور ایمرجنسی میں کروانا ہے تو کیش پیسے لے کر آؤ، نقد پیسے لے کر آؤ، ورنہ پھر 2 ماہ کے بعد آنا۔ یہ بات تو عام ہے، برطانیہ میں بھی، امریکہ میں بھی، دوسرے ترقی یافتہ ممالک میں بھی، کہ اگر آپ کو ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لینا ہو تو آپ کو ہفتوں نہیں بلکہ مہینوں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ لیکن اس میں یہ کہیں نہیں ہوتا کہ آپ نے علاج مفت کرانا ہے یا پھر کیش کروانا ہے۔ اب جب ہم نے اس سلسلے میں تحقیق کی کہ کیا طارق رشید گوگا کسی کے کہنے پر تو یہ سب کچھ نہیں کر رہا، کیا طارق رشید گوگا کے پیچھے کوئی میڈیا سیل کسی پارٹی کا تو نہیں کام کر رہا، تو ہمیں بڑے حیرت انگیز انکشافات جو ہے ان کے بارے میں معلومات ملی۔ سب سے پہلے تو یہ بڑی معلومات ملی کہ طارق رشید گوگا میاں اسلم اقبال جو کہ صوبائی وزیر بھی ہیں، ان کے حلقے کا ایک کارکن ہے، اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ کارکن پاکستان تحریک انصاف کا ہے۔ ہم نے اپنے کھوجی کو ذرا اور دوڑایا تو پتہ چلا کہ کئی سالوں سے تحریک انصاف کا کارکن ہے۔ اب آپ وہ منظر ملاحظہ فرمائیں کہ جب 25 جولائی 2018 کو طارق رشید گوگا اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے گیا پولنگ اسٹیشن پر، اتفاق سے میں بھی اسی حلقے میں اپنا ووٹ کاسٹ کر کے آیا تھا 2018 میں، تو جب وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرنے جاتا ہے تو اس امید کے ساتھ، اس توقع کے ساتھ اپنا ووٹ کاسٹ کرتا ہے کہ آنے والی حکومت اس کی امیدوں کو پورا کرے گی اور آنے والی حکومت تبدیلی کی حکومت ہوگی، اور اس کی یہ بھی خواہش ہوتی ہے کہ آنے والی حکومت میرے بیٹے کا، میرے اہل خانہ کا مفت علاج کرائے گی۔ اب منظر بدلتا ہے، فروری کا مہینہ ہے، غالباً 15 یا 14 فروری کو طارق رشید گوگا فاطمہ میموریل ہسپتال میں اپنے ووٹ کی اسی امید کے ساتھ کہ جو اس نے تبدیلی کے لیے ڈالا تھا، خوشی خوشی وہ کارڈ لے کر جو اس کی پسندیدہ حکومت نے، جس کو اس نے ووٹ کاسٹ کیا تھا، غریبوں کے علاج کے لیے مہیا کیا ہے، اور جس سے وہ 10 لاکھ روپے تک اپنے بیٹے کا علاج کروا سکتا ہے۔ لیکن جب وہ ہسپتال میں پہنچتا ہے تو ڈاکٹر اس کی امیدوں پر، اس کی خوشیوں پر اور اس کی اس ووٹ دینے کی وجہ پر پانی پھیر دیتا ہے، یہ کہہ کر کہ اگر تم نے اپنے بیٹے کا علاج جلدی کروانا ہے تو پیسے لے کر آؤ۔ اب آپ دیکھیے پرائم منسٹر عمران خان کتنا بڑا کام کر رہے ہیں۔ پاکستان میں جب میں نے اپنے دوستوں سے بات کی تو ان کا کہنا تھا کہ ہر آدمی اپنے آپ کو یہ محسوس کرتا ہے کہ اس کی جیب میں 10 لاکھ روپیہ ہے اور وہ کہیں بھی اب لاوارث نہیں مرے گا۔ لیکن یہ ڈاکٹر مافیا، یہ پہلے ہی جو ہے کسائی ہیں، اگر ان کے کوئی ہتھے چڑھ جائے تو یہ اس وقت تک اس کی جان نہیں چھوڑتے جب تک اس کی ہڈیوں کی قیمت بھی وصول نہیں کر لیتے۔ جو ڈاکٹر سرکاری ہسپتالوں میں تعینات ہیں وہ مریضوں کا مفت علاج کرنے کی بجائے اس سے پہلے بھی ان کو اپنے پرائیویٹ کلینکس میں بلاتے رہے اور بھاری فیسیں وصول کر کے ان کا علاج کرتے رہے۔ یہ ایک بہت بڑا مافیا ہے۔ ناظرین، انہوں نے ہاتھوں میں چھرے اٹھا رکھے ہیں، اور اگر کوئی غریب یا کوئی بھی مجبور شہری ان کے قابو آ جائے تو یہ علاج کے بہانے اس کی کھال ادھیڑ دیتے ہیں، زندگی بھر کی جمع پونجی کھا جاتے ہیں، اس کو کوڑی کوڑی کا محتاج کر کے معاشرے میں چھوڑ دیتے ہیں، اور یہاں تک بھی ستم کرتے ہیں کہ اگر آپ کے کسی عزیز کی لاش پڑی ہو اور آپ نے اسپتال کا بل ادا نہ کیا ہو تو اس وقت بھی آپ کے ساتھ ایسا رویہ کرتے ہیں کہ آپ کو اپنے مریض کی لاش کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے جب تک آپ
बिल अदा करके ना आ जाए। इमरान खान ने तो एक बड़ा अच्छा काम किया, लेकिन माफिया काम नहीं करने देती। लेकिन हमारा ये मशवरा है इमरान खान साहब को कि जनाब आप इस सारे मामले की इंक्वायरी करवाएं, अपने वज़रा को बयानबाजी से रोकें, इंक्वायरी पर लगाएं, उनको कहें कि वो भेष बदलकर सेहत कार्ड लेकर अस्पतालों में जाएं और ये जानने की कोशिश करें कि इलाज मुफ्त होता है या फिर सिर्फ पैसे लेकर आने वाले का इलाज होता है, सेहत कार्ड को माना जाता है या फिर अपने ही पार्टी के कारकुनों को भी धक्के देकर अस्पतालों से निकाल दिया जाता है। तारक रशीद गोगा एक सियासी कारकुन है, एक मुखलिस कारकुन है, जिसने अपनी पार्टी को जितवाने के लिए, इंतखाबात में कामयाब करने के लिए अपने खून के कतरे तक बहाए होंगे, जिसने अपनी पार्टी को इक़्तिदार में आने के बाद गरीबों की खिदमत करने के लिए रात दिन एक किया होगा। ज़रा कुछ तस्वीर मुलाज़ा फरमाएं। ये कारकुन, ये सियासी कारकुन जो कि किसी भी सियासी जमात की रीढ़ की हड्डी होते हैं, ये तारक रशीद गोगा, इसकी तस्वीर मुलाज़ा फरमाएं। ये आपने देखा, ज़ाहिर होता है कि ये एक बड़ा मुखलिस कारकुन है जो इंतखाबी मुहिम में अपने लीडरान के शाना बेशाना कदम बढ़ाकर, आवाज़ उठाकर अपनी पार्टी को कामयाब कराने की जद्दोजहद करता रहा है। और अगर आज इन कारकुनान की, इन सियासी वर्करों के अखलास की यह कीमत लगाई जाए कि उनको अस्पतालों से सिर्फ इस बिना पर धक्के देकर निकाल दिया जाए कि वो पैसे लेकर आएँ, कैश लेकर आएँ, तो इमरान खान साहब आपके लिए भी ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। मेरा तो ज़ाती मशवरा ये है कि आप ख़ुद भी भेस बदल कर अस्पतालों में जाएं और वहाँ जाकर देखें कि आपने जो गरीबों की जेबों में 10 लाख रुपए का सेहत कार्ड डाला है, उसकी कोई सुनवाई होती है या नहीं। आपने पनाहगाहों के दौरे किए, बहुत अच्छी बात है। अब आप ये काम भी करें, तारक रशीद गोगा की तरह अपने कारकुनान को, बल्कि मैं तो ये कहूँगा किसी भी सियासी जमात के कारकुनान को, क्योंकि हर सियासी जमात का कारकुन एक मुखलिस इंसान होता है जो अपनी पार्टी के मकसद के लिए, अपनी पार्टी के कॉज के लिए अपने लीडरान के पीछे भाग रहा होता है, जान कुर्बान कर रहा होता है। तो आप हर पार्टी के सियासी कारकुन की इज्जत बढ़ाने के लिए खुद दौरे करें, अपने वज़रा को कहें, वज़ीर आला पंजाब को कहें कि वह अस्पतालों के दौरे करें और देखें कि क्या अस्पतालों में तारक रशीद गोगा जैसे कारकुनान धक्के तो नहीं खा रहे, क्या उनकी इज्जत नफ्स को मजरूह तो नहीं किया जा रहा, क्या उनको इलाज करने पर, जब वो इलाज करने के लिए आए तो उनसे नोटू नहीं मांगे जा रहे। माफिया कैसे ख़त्म होगा इमरान खान साहब जब तक आप खुद इस पर गिरफ्त नहीं करेंगे। मेरी आपसे गुजारिश है, हम यहाँ लंदन में बैठकर आपकी हुकूमत की तारीफ़ करते हैं, लेकिन अगर तारक रशीद गोगा जैसे सियासी कारकुनान को किसी ने भी कोई तकलीफ़ पहुँचाई तो हम उनकी आवाज़ बनेंगे, हम उनका दस्तो बाजू बनेंगे और आपकी हुकूमत को तनकीद के जद में लाते हुए ज़रा भी नहीं घबराएंगे। लेकिन यहाँ पर यह कहना भी बहुत ही अहम है कि मियाँ शहबाज शरीफ ने इसी सेहत कार्ड पर यह कहकर तनकीद की है कि सरकारी ख़जाने से दिया जा रहा है, कोई अपनी जेब से नहीं दिया जा रहा। तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब, अगर आपने हस्पतालों की हालत बेहतर बनाई होती तो आज इमरान खान को सेहत कार्ड ना देने पड़ते। इमरान खान ने तो उन हस्पतालों की हालत ज़ार देखते हुए जो आपके ज़ेर इंतज़ाम रहे और 35 साल तक रहे, उनकी हालत तो दुरुस्त करने के लिए पैसे नहीं थे, लेकिन इमरान खान ने हर एक गरीब आदमी को उन हस्पतालों में दाखिल कर दिया, घुसा दिया उस सेहत कार्ड के ज़रिए कि जो उनकी ज़िंदगियों की, उनकी सेहत याबी की ज़मानत बन गया। आपने अगर कोई अच्छा अस्पताल बनाया होता तो आज आपके भाई
لندن میں اپنے علاج کے لیے کبھی بھارتی ڈاکٹر، کبھی انگریز ڈاکٹر، کبھی کوئی اور ڈاکٹر کے سامنے دھکے نہ کھا رہے ہوتے۔ البتہ دھکے تو نہیں کھا رہے، لیکن اپنا علاج پاکستان، آپ کا تو اپنا اتفاق اسپتال بھی جو ہے وہ بھی اس قابل نہیں رہ گیا اب کہ وہاں جا کے کوئی علاج کروا سکے۔ میاں اسپتال لاہور کی حالت دیکھیں، یہ سب جو ہسپتال ہیں یہ غیر مسلموں نے بنوائے تھے، یہ یاد رکھیے گا۔ تو میاں شہباز شریف صاحب آپ بھی تنقید نہ کریں، اور عمران خان صاحب آپ بھی ذرا آنکھیں کھولیں، آنکھیں کھول کر طارق رشید گوگا جیسے کارکنان کی داد رسی کریں، انکوائری کروائیں، صرف بیان بازی نہ کریں۔ یہ نہ کہیں کہ یہ کوئی ڈرامہ کر رہے ہیں، یہ آپ کے کارکن ہیں، یہ ڈرامہ نہیں کر رہے، ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ ہم نے لاہور سے اس واقعے کی مکمل تحقیقات کروائی ہیں، اور یہ جو اسٹیٹ لائف کے آپ کے ڈاکٹر نور ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ سچ نہیں ہے، ان کو بھی انکوائری میں شامل کریں۔ اور جس ڈاکٹر نے طارق رشید گوگا کی بے عزتی کی ہے، آپ کے صحت کارڈ کو اس کے منہ پر دے مارا ہے، اس کی بھی سرکوبی کریں، اور ایک ایسا طریقہ کار بنائیں جو آپ نے شوکت خانم اسپتال میں بنایا ہوا ہے کہ اگر ایک بیڈ پر کوئی مریض لیٹا ہوا ہے تو دوسرے بیڈ والے کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ مفت علاج کرا رہا ہے یا پیسے دے کر کرا رہا ہے۔ اسی طریقہ کار کے تحت اس صحت کارڈ کی اہمیت کو آگے لے کر چلیں، اور اسپتالوں کی اور ڈاکٹروں کی سرکوبی کریں، سرزنش کریں، ان کو کہیں کہ اگر کسی بھی سیاسی جماعت کا کارکن یہ والا صحت کارڈ لے کر آئے، اس کو عزت سے بٹھائیں، اس کا عزت سے علاج کریں، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ اس کی اپنی حکومت ہے، اور وہ آئندہ آنے والے انتخابات میں بھی آپ کو کامیاب کرنے کے لیے سر توڑ بازی لگا دے۔ طارق رشید گوگا، آپ کو میں سلام پیش کرتا ہوں، آپ نے ایک اہم مسئلے پر جرت کر کے لوگوں کی آنکھیں کھولی، اور ایک ویڈیو بنا کر آپ نے ہمارے سامنے رکھی تاکہ ہم اس پر بات کر سکیں، حکمرانوں کی آنکھیں کھول سکیں، اور حکمرانوں کو اس بارے میں بتا سکیں کہ سیاسی کارکنان اور عام عوام کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، اور آپ کے صحت کارڈ کی کیا اہمیت اور آپ کے صحت کارڈ کی کیا عزت کی جا رہی ہے۔ ناظرین، یہ آج کا ایک اہم موضوع تھا۔ آپ بھی اپنے ارد گرد نظر رکھیں، اگر آپ کے کسی جاننے والے، کسی دوست، کسی رشتہ دار کو اس صحت کارڈ پر کوئی ڈاکٹر ریفیوز کرے، کوئی ڈاکٹر اگر ریفیوز کرے اور علاج کرنے سے انکار کرے، آپ میرا نمبر سکرین پر چل رہا ہے، اوورسیز ٹیلی ویژن لندن کو اطلاع کریں، ہم آپ کی ویڈیو بنا کر، اپنی ویڈیو بنا کر بھیجیں، ہم اسی پلیٹ فارم سے آپ کی آواز بنیں گے اور حکومت کے ان ایوانوں کو جھنجھوڑ ڈالیں گے، ان کے پرخجے اڑا دیں گے اگر انہوں نے آپ کی مدد نہ کی۔ ہم سیاسی کارکنان کے ساتھ ہیں، ہم کسی حکومت کے اعلی کار نہیں ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان زندہ اور پائندہ رہے، پاکستان کی عوام خوشحال رہے۔ اوورسیز ٹیلی ویژن آپ کی آواز بنے اور آپ کے مسائل کو ایوانوں تک لے کر جائے، بلا اس تفریق کے کہ مجھے کوئی عہدہ دے دیا جائے اور میں حکومت میں مزے اڑانے شروع کر دوں۔ میں اپنے کسی اور اینکر دوست کو بھی یہ مشورہ نہیں دوں گا کہ وہ حکومتی عہدوں کو قبول کریں، بلکہ وہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہیں۔ ناظرین، آخر میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کی آواز بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبا کر نوٹیفیکیشنز کو آن کریں۔ نوٹیفیکیشن کو آن کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب آپ گھنٹی کے بٹن کے اوپر جائیں تو 3 ڈاٹ بنے ہوئے ہیں، ان میں سے نوٹیفیکیشن اور پھر آل نوٹیفیکیشن کو دبائیں، اور جو دوست یہ شکایت کر رہے ہیں کہ ان کو ہماری ویڈیوز نہیں ملتی، ان کو بھی ہماری ویڈیوز ملیں گی۔ اور ایک اور اہم اعلان کہ ہم ایک اور پروگرام شروع کرنے والے ہیں جس کا نام ہے پوسٹ مارٹم۔ پوسٹ مارٹم میں بھی ہم سیاسی بونوں کی تعفن زدہ لاشوں کا پوسٹ مارٹم کریں گے، کریڈٹ کارڈ مافیا کا پوسٹ مارٹم کریں گے، مفاد پرست ٹولے کا پوسٹ مارٹم کریں گے، اور ہر اس شخص کا پوسٹ مارٹم کریں گے جو پاکستان کا مخالف ہے اور پاکستان کے خلاف ہے اور پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، اور کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کے پرچم کو خدا نخواستہ نیچا دکھانا چاہتا ہے۔ ہر اس شخص کا پوسٹ مارٹم ہوگا میرے ایک اور پروگرام پوسٹ مارٹم میں۔ تو یہ فیس بک پیج کا
ID بھی آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے، اور میرا ای میل، میرا ٹیلی فون نمبر، میں ہر وقت اویلیبل ہوں، 24/7 آپ کے لیے اویلیبل ہوں۔ اگر آپ کو کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو جیسا کہ طارق رشید گوگا کے ساتھ ہوا تو آپ مجھے اطلاع کریں، میں ان سب کے گریبان پکڑوں گا، میں ان سب کو جھنجھوڑوں گا، اور آپ سب کی، پاکستان کے بچے کی، پاکستان کے عوام کی آواز بنوں گا، اور آپ کے مسائل کو حکومتی ایوانوں تک پہنچا کر ہی خاموش بیٹھوں گا۔ یاد رکھیے، مجھے نہ تو ڈرایا جا سکتا ہے، نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ کسی عہدے کا لالچ دے کر حکومت میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ میں کسی حکومت کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں، میں کسی پروسیکیوشن ٹیم میں جانے کے لیے تیار نہیں، میں کوئی ایڈوائزر لگنے کے لیے تیار نہیں، لیکن پاکستانیوں کی آواز بننا میں اپنا فرض سمجھتا ہوں، اور اس فرض کو نبھاتا رہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔